زبان جو کچھ بولتی ہے زبان رسول ہے آپ کی. آگے فرمایا گیا کتب الفؤاد ما رأى, فؤاد کہتے دل کو اور دماغ کو. آپ کا دماغ جھوٹ نہیں بولتا, آپ کا دل جھوٹ نہیں بولتا, اس کا مطلب آپ کا دماغ معصوم, آپ کا دل معصوم. آگے فرمایا گیا ما زاغ البصر وما طغى, آپ کی آنکھ نہیں بھٹکی, اس کا مطلب آپ کی نگاہ معصوم. اللہ, میرے نبی کی رفتار معصوم, میرے نبی کا راستہ معصوم, اور میرے نبی کا نطق معصوم, میرے نبی کا علم معصوم, میرے نبی کا عمل معصوم, میرے نبی کا دماغ معصوم, میرے نبی کا دل معصوم, میرے نبی کی آنکھ معصوم. اچھا لایا کون, یہ لایا کون, میڈیم کون, میڈیم معصوم, جبرائیل امین معصوم نہیں ہے, نور سے بنائی گئی مخلوق ہے. دلیل دلیل یہ حدیث پاک, وہاں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خلقت الملائكه من نور وخلق الجن من مارج من نار وخلق ادم من موصوف لكم. رواه مسلم في كتاب الزهد. حضرت امام مسلم اس حدیث پاک کو ایسے کتاب الزهد کے اندر لائے. راویہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری بیوی حضرت عائشہ ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اللہ نے فرشتوں کو نور سے بنایا, معصوم مخلوق ہے, وہ خراب کام کر ہی نہیں سکتی, معصوم. لانے والا معصوم, اور کلام کس کا ہے, پاک, اور جگہ جہاں یہ کلام ہے لوح محفوظ وہ جگہ معصوم ہے, جگہ پاک. بل ہوا قرآن مجید فی لوح محفوظ, قرآن کہاں ہے, لوح محفوظ, لوح محفوظ معصوم, اللہ پاک لوح محفوظ میں بات آئی وہ معصوم. لانے والا فرشتہ جبرائیل امین وہ معصوم, اور جس کے اوپر کتاب اتری وہ معصوم. عصمت کا ایک لمبا سلسلہ ہمارے یہاں, پیر کے لیے اتنی ساری شرطوں کا ہونا ضروری ہے تب بیعت کر لیں ہم. ہم نے تو بیعت کر لیا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اب ہمیں کسی دوسرے پیر کی ضرورت ہی کیا ہے. ارے جن کو دوسرے پیر کی ضرورت ہو جائے, ہم کو ایسے پیروں کی ضرورت نہیں ہے جن کی کوئی چیز پرفیکٹ نہ ہو.